बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल विल बी फाइन। उर्दू ग्रामर के नेक्स्ट टॉपिक के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलें वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने जुमला का तारुफ पढ़ा था और जुमला के जो हिस्से हैं उनके बारे में लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था। आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो है जुमलों की इकसाम। जुमले की जो इकसाम हैं वो कुल 6 इकसाम हैं, जिनका आज हम इस वीडियो में तारुफ करेंगे, उसकी मिसालों के साथ समझने की कोशिश करेंगे। जुमलों की इकसाम 6 हैं, उनके नाम दर्ज झैल हैं। नंबर 1 इस्तिजाइया जुमले, नंबर 2 इस्तिफामिया जुमले, नंबर 3 इकरारिया जुमले, नंबर 4 इनकारिया जुमले, नंबर 5 तमन्नाई जुमले और नंबर 6 शकिया जुमले। अब हम वन बाय वन इन सारों की डेफिनेशन आपके सामने डिस्कस करेंगे और उनको मिसालों के साथ समझने की कोशिश करेंगे। जुमले की सबसे पहली किस्म इस्तिजाबिया जुमले हैं। वो जुमले जो ताज्जुब या हैरानी को जाहिर करें वो इस्तिजाबिया जुमले कहलाते हैं। आपने आम बोलचाल में इनका इस्तेमाल तो बहुत ज़्यादा किया होगा, लेकिन आपको ये मालूम ना होगा कि इनका नाम क्या है, यानी जो जुमला आप बोल रहे हैं उस जुमले के नाम से आप नावाकिफ़ होंगे। तो चलें देख लेते हैं कि कौन से जुमले इस्तिजाबिया जुमले कहलाते हैं। इनकी मिसालों को देखें। सबसे पहली मिसाल है, आहा क्या सुहाना मंजर है। दूसरी मिसाल देखिए, सुबहान अल्लाह क्या खूबसूरत आवाज़ है। तीसरी मिसाल में है, ओहो बहुत देर हो गई है। तो इन मिसालों में आहा, सुबहान अल्लाह, ओहो के जो अल्फाज हैं वो ताज्जुब या हैरानी को जाहिर कर रहे हैं। अगर हम इन अल्फाज को हटा दें तो ये जुमला बिल्कुल आएगा। अगर पहले मिसाल आहा क्या सुहाना मंजर है से आहा का वर्ड हटा दिया जाए तो एक सादा जुमला क्या सुहाना मंजर है बन जाता है, लेकिन सिर्फ आहा लगा देने से जुमले में हैरानगी का अंसर पाया जा रहा है। इसी तरह नेक्स्ट जो मिसाल है उसमें क्या खूबसूरत आवाज़ है, एक सादा जुमला है, लेकिन सुबहान अल्लाह का जो अल्फाज हैं उनका जब हम इजाफा कर देते हैं तो ये एक तारीफ़ी जुमला बन जाता है, ताज्जुब और हैरानी को भी जाहिर करता है। बहुत देर हो गई एक सादा जुमला है, लेकिन जब ये कहा जाएगा कि ओहो बहुत देर हो गई तो इसमें अफसोस का भी अंसर पाया जाएगा कि वक्त ज़ाया हो रहा है। इसी तरह जो अगला जुमलों की इकसाम में हम पढ़ने जा रहे हैं वो है इस्तिफामिया जुमले। इस्तिफामिया वो जुमले जो कुछ पूछने के मौका पर बोले जाते हैं वो इस्तिफामिया जुमले कहलाते हैं। याद रखिए, इस्तिफामिया जुमले को सवालिया जुमले भी कहा जाता है। इसकी मिसाल देखिए, तुम कब वापस आ रहे हो। इसमें पूछा जा रहा है किसी भी शख्स से उसकी वापसी के बारे में, और अगर आप गौर से देखें तो जुमले की पहचान ये है कि कोई भी जुमला जब आपके सामने लिखा होता है तो उसके आखिर में ख़त्मा लगाया जाता है, और ख़त्मा वो चीज़ होती है जैसे एक छोटी सी लाइन लगा दी जाती है, जैसे यहाँ पे इस्तेमाल हुई है। इंग्लिश में फुल स्टॉप का इस्तेमाल होता है और उर्दू में एक छोटी सी लाइन लिखी जाती है, किसी भी जुमले के एंड पे लगाई जाती है, तो उसे ख़त्मा कहते हैं, जो इस चीज़ का साइन होता है कि एक जुमला मुकम्मल हो चुका है। बाकी जितने भी जुमले होते हैं उनमें ख़त्मा का ही इस्तेमाल होता है, लेकिन इस्तिफामिया जुमले चूँकि सवालिया होते हैं, उनमें कोई ना कोई बात पूछी जा रही होती है, इसलिए उसके आखिर में सवालिया निशान लगाया जाता है। तुम कब वापस आ रहे हो एक सवाल है, इसलिए इसके आखिर में भी सवालिया जवाब निशान लगा है और ये एक इस्तिफामिया जुमला है। अगली मिसाल देखिए कि तुमने ये किताब कहाँ से ख़रीदी। किताब की बाबत पूछा जा रहा है किसी शख्स से कि तुमने ये किताब कहाँ से ख़रीदी, तो ये भी एक इस्तिफामिया जुमला है और इसके आखिर में भी क्वेश्चन मार्क यानी सवालिया निशान का इस्तेमाल होगा।
اسی طرح تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تم کہاں جا رہے ہو، تم کیا کھا رہے ہو، اس طرح کے جتنے بھی جملے ہوتے ہیں وہ استفہامیہ جملے کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ آتے ہیں اقراریہ جملے۔ اقراریہ جملے جیسا کہ آپ کو نام سے ہی پتہ چل جائے گا کہ اقرار اور انکار ایک دوسرے کا اپوزٹ ورڈ ہے۔ تو انکار یعنی کسی بات سے منع کرنا اور اقرار ہوتا ہے کسی چیز کے لیے ہاں بول دینا، تو اسی سے نکلا ہے اقراریہ جملے۔ وہ جملے جن میں کسی بات یا کام کے کرنے کا اقرار پایا جائے، یعنی کام کرنے کی یا بات ماننے جانے کی حامی بھری جائے، وہ اقراریہ جملے کہلاتے ہیں۔ مثالیں دیکھیے، جی ہاں یہ خط میں نے لکھا ہے۔ اس میں لکھنے والا یہ بات مان رہا ہے، اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ یہ خط میں نے ہی لکھا ہے۔ دوسری مثال دیکھیے، بالکل ٹھیک، یہ سوالات میں نے حل کیے ہیں۔ کوئی سے بھی سوالات جو حل کیے ہوئے ہیں ان کے بارے میں یہ بات بولی جا رہی ہے، جس شخص نے یہ حل کیے ہیں وہ اس بات کو مان رہا ہے، اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ بالکل ٹھیک، یہ سوالات میں نے حل کیے ہیں۔ اگلی مثال دیکھیے، یہ بات درست کہ میں نے ہی احمد کی مدد کی ہے، یعنی احمد کا اقرار کیا جا رہا ہے اس جملے میں۔ اس کے بعد جس جملے کی قسم کا ذکر ہم کرنے جا رہے ہیں ان کا نام ہے انکاریہ جملے۔ جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ انکار یعنی کسی بھی بات کو کرنے سے منع کر دینا، وہ جملے جن میں کسی بات یا کام کو تسلیم کرنے سے انکار کیا جائے وہ انکاریہ جملے کہلاتے ہیں۔ مثالیں دیکھیے، میں نے احمد کو آواز نہیں دی تھی۔ اس جملے میں جو شخص یہ جملہ بول رہا ہے وہ اس بات سے انکار کر رہا ہے کہ اس نے احمد کو آواز دی، بلکہ وہ منع کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے احمد کو آواز نہیں دی تھی۔ اگلی مثال دیکھیے، میں نے کب کہا تھا کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا، یعنی جو شخص اسکول جانے والا ہے یا جانے والا تھا وہ اگلے بندے سے یہ کوشچن کر رہا ہے، یہ سوال کر رہا ہے کہ میں نے تو یہ نہیں کہا تھا کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا، بلکہ وہ اسکول جانا چاہتا ہے، اس لیے وہ یہ کوشچن کر رہا ہے کہ میں نے کب کہا تھا کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا۔ اسی طرح اگلی مثال دیکھیے، میں یہ بات ہرگز تسلیم نہیں کرتا کہ میں نے غیر حاضری کی ہے۔ کسی بھی جگہ سے، کسی محفل سے، کسی اسکول سے یا کسی بھی دفتر آفس وغیرہ سے غیر حاضری کا ذکر ہو رہا ہے اور کہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ بات ہرگز تسلیم نہیں کرتا، یعنی میں یہ بات بالکل بھی نہیں مانتا کہ میں نے غیر حاضری کی ہے یا میں ایبسنٹ ہوں، بلکہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں تو وہاں موجود تھا یا میں وہاں گیا تھا۔ جملے کی اقسام میں جو اگلی قسم ہے وہ ہے تمنائی جملے۔ وہ جملے جن میں کسی چیز کی تمنا یا خواہش پائی جائے وہ تمنائی جملے کہلاتے ہیں۔ ہم عام بول چال میں بہت سی باتوں کا اظہار کرتے ہیں اپنے جملوں میں جن میں ہماری خواہشیں پائی جاتی ہیں، تو انہیں تمنائی جملے کہتے ہیں۔ مثلا کاش کہ میں امیر ہوتا۔ اب اس میں جو شخص یہ بول رہا ہے وہ یقیناً امیر نہیں ہے، بلکہ اس کی یہ خواہش ہے کہ کاش میں امیر ہوتا۔ اگلی مثال میں کاش میں حج کے لیے جا سکتا، یعنی حج پہ جانے کی خواہش ابھی تک اس شخص کی پوری نہیں ہوئی۔ کاش کا ورڈ اسی وقت یوز ہوتا ہے جب کوئی تمنا ادھوری ہوتی ہے۔ اگلی مثال دیکھیے، کاش میں اس معاملے میں تمہاری مدد کر سکتا، یعنی میں تمہاری مدد کرنے کی خواہش تو رکھتا ہوں، تمنا تو رکھتا ہوں، لیکن میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں تمہاری کوئی بھی مدد کر سکوں۔ جملے کی جس آخری قسم کو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے شکیہ جملے۔ وہ جملے جن میں شک کی کیفیت پائی جائے شکیہ جملے کہلاتے ہیں، جیسا کہ ہو سکتا ہے یہ درخت ولید نے کاٹا ہو، یعنی بات کرنے والے کو اس بات کا یقین نہیں ہے کہ یہ درخت کس نے کاٹا ہے، اس لیے وہ ہو سکتا کے الفاظ استعمال کر رہا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ درخت ولید نے کاٹا ہو۔ اگلی مثال دیکھیے، کیا ناصر امتحان میں اتنے نمبر لے سکتا ہے؟
اس میں استفہامیہ جملہ بھی ہے اور شکیہ جملہ بھی. مطلب کہنے والے کو یقین نہیں ہے کہ ناصر نے امتحان میں اتنے نمبر لیے، اس لیے وہ اپنا شک سوال کی شکل میں ظاہر کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ کیا ناصر امتحان میں اتنے نمبر لے سکتا ہے. آخری مثال میں دیکھیے، شاید وہ کورونا کی بیماری سے شفا یاب ہو جائے. یعنی بولنے والے کو اس شخص کی صحت یابی یا شفا یابی کے بارے میں یقین نہیں ہے کہ وہ کورونا کی بیماری سے صحت یاب ہو جائے گا، اس لیے وہ شاید کا لفظ استعمال کر رہا ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، امید ہے آپ کو جملے کی اقسام اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. تو جلد ہی کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.